بلا تاخیر نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعوت دیتا ہوں۔ برادر اصغر حافظ محمد ابراہیم بلوچ صاحب متعلم جامعہ محمدیہ حق بازار اکاڑہ، میں ان سے ملتمس ہوں، مائک پر تشریف لائیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم آپ احباب کے سامنے پیش کریں۔ حافظ محمد ابراہیم بلوچ صاحب۔ تو ہی حاجت روا اللہ مشکل کشا، اللہ حاجت روا اللہ مشکل کشا، تیری شان اللہ تیری شان اللہ، کرم جان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، تمہنا اللہ تمہنا اللہ، تیرے قبضے چ سب دی ہے جان اللہ، تمہنا اللہ تمہنا اللہ، تیرے قبضے چ سب دی ہے جان اللہ، تیرے قبضے چ سب دی ہے جان اللہ، جنو چاہن ہے نہیں نئے کوڑ بولا، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، زمین بنائی ہے اللہ نے، زمین بنائی ہے اللہ نے، آسمان سجایا اللہ نے، زمین بچھائی ہے اللہ نے، آسمان سجایا اللہ نے، بچ بھیتیاں سٹھنڈیاں ہوا چلا، بچ بھیتیاں سٹھنڈیاں ہوا چلا، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، تو غفور اللہ تو شکور اللہ، تو غفور بھی ہے تو شکور بھی ہے اللہ، تو غفور بھی ہے تو شکور بھی ہے، دعا کر گلا شاید کس نے سن لے، اللہ تو غفور بھی ہے تو شکور بھی ہے، تو تے سن دا گل ضرور بھی ہے، مولا ایک باری اللہ ایک باری، اللہ ایک باری مکہ تے مدینہ وکھا، سبحان اللہ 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 سبحان اللہ۔ شان امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالہ سے چند جملے، اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اسی دوران ہی قاضی صاحب تشریف لے آئیں گے۔ احباب توجہ کیجئے گا کہ مومنوں کے قلب روح جان ہے، معاویہ ہدایتوں کے نور کا فیضان ہے، معاویہ مومنوں کے قلب روح جان ہے، معاویہ ہدایتوں کے نور کا فیضان ہے، معاویہ ہدایتوں کے نور کا فیضان ہے، معاویہ وہ جس کے لشکروں نے روند خوش گتر زمین کے، وہ جس کے لشکروں نے روند خوش گتر زمین کے، وہ کافروں پہ موت کا طوفان ہے، معاویہ مومنوں کے قلب روح جان ہے، معاویہ ہدایتوں کے نور کا فیضان ہے، معاویہ ہدایتوں کے نور کا فیضان ہے، معاویہ رسول مجتبا نے جس کو ہر سحر دعائیں دی، رسول مجتبا نے جس کو ہر سحر دعائیں دی، رسول مجتبا نے جس کو ہر سحر دعائیں دی، آج تک وہ جنتی جوان ہے، معاویہ نعرہ تکبیر
नारे तकबीर अजमत मुस्तफ़ा शान मुस्तफ़ा अजमत सहाबा शान सहाबा मोहतरम जनाब कारी यासीन हैदर साहेब हजरत मौलाना कारी मोहम्मद यासीन हैदर साहेब हजरत मौलाना कारी मोहम्मद यासीन हैदर साहेब मरकजी जमीयत अहले हदीस सिटी उकाड़ा अहले हदीस जोधपुर सिटी उकाड़ा मोहतरम जनाब कारी यासीन हैदर साहेब मोमनों के कल्ब रूह जान है मुआविया हिदायतों के नूर का फिजान है मुआविया मोमनों के कल्ब रूह जान है मुआविया हिदायतों के नूर का फिजान है मुआविया आखिरी जुमला तारीख के और आग से ये खुद ही पढ़ के देख लो तारीख के और आग से पढ़ के देख लो है फातिरूम शाम अफगान है मुआविया मोमनों के कल्ब रूह जान गए मुआविया हिदायतों के नूर का फिजान है मुआविया।